السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہیلتھ ٹپس اردو بائی ڈاکٹر ارشد کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو میں اللہ برکت عطا فرمائے۔ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے اور اس پر میں نے اپنا نمبر جو ہے وہ لکھا ہوا ہے۔ آپ کو کوئی مسئلہ ہو، کوئی ایسا جو آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جانے سے شرم محسوس کرتے ہوں بتانے سے، تو آپ مجھے فون کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ مایوس نہیں ہوں گے، اچھی دوائی جو ہے وہ آپ کے لیے سلیکٹ کریں گے۔ تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔